वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाइक वाले थोड़ा सा अगर मशीन में पावर हो तो थोड़ा बढ़ा दीजिए, नहीं तो कोई बात ही नहीं। कैफो मस्ती में चोर बैठे हैं, लेके आंखों में नूर बैठे हैं। नींद आएगी तो भाग जाएंगे, इसीलिए आप लोग काफी दूर बैठे हैं। कोशिश आप लोग करें कि कुर्सी लेकर के ही जो है आप लोग इधर आ जाए, साइड में आ जाए। मजा नहीं आ रहा है, आ जाइए आप लोग, करीब आ जाइए। अब लग रहा है कि अब लोग नहीं आएंगे, आप भी लोग करीब आ जाइए। कुर्सी छोड़ने के लिए नहीं कह रहा हूँ, कुर्सी बड़ी मेहनत से मिलती है, कुर्सी ले करके आ जाइए। खैर छोड़ देंगे तो आपको आयतल कुर्सी का फैज मिलेगा। माशाल्लाह बड़े अच्छे लोग हैं आप लोग, मेहमानों की इज्जत करना जानते हैं। और जो हमारे नौजवान हजरात जो रोड पे जो है खड़े हैं, जिनका हाथ जो है मोबाइल के स्क्रीन पे है, आप थोड़ी देर के लिए बंद कर दें और अय्यूबुल कादरी को थोड़ा सा बर्दाश्त करना है। जो लोग इधर उधर है सब सिमट करके बैठ जाएं। बड़ी मेहनतों से यहाँ के सुनने में आया है, सिर्फ 2 ही नौजवान बड़ी मेहनत किए हैं और इस प्रोग्राम को यहाँ तक पहुँचाए हैं। और आप हजरात की मेहनतों और काविशों का ये सबरा है कि आप हजरात ने पूर्व जवार से दूर दराज से उलमाए कराम को बुला लिया है। तो आप हजरात सिमट करके बैठ जाएं और बड़ी देर से आप जो है ना तो तकरीर समाप्त कर रहे हैं, थोड़ा सा खिताब आपने जो है हजरत अल्लामा मौलाना गुलशेर साहब की बिलागलीमी से आपने समाप्त किया। उसके बाद आपने नबी की नाज समाप्त की और मनकबते गौसे पाक आपने समाप्त किया। थोड़ी देर के लिए मैं भी हाजिर आया। उसके बाद जो है बाहर से आए हुए मेहमान जो मैदान दर्स व तदरीस के बेहतरीन मुदर्रिस भी हैं, मैदान खिताबत के बेहतरीन खतीब भी हैं और मैदान तसानीफ के बेहतरीन मुसन्निफ भी हैं, जिसे दुनिया सुन्नियत हजरत अल्लामा मौलाना कौसर इमाम कादरी के नाम से जानती और पहचानती है। तो उनके भी खिताब नायाब से आपको महजूज होना है। तो आप हजरात निहायत सुकून के साथ जगह जो खाली है उसको पूर्ण कर लें और बैठ करके आप हजरात जिस तरीके से आपने उलमा को बुलाया है, प्रोग्राम रचाया है, आप उसी तरीके से जो है इस प्रोग्राम को पाए तक पहुंचाएं और कामयाब व कामरान बनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहु नबियुल अमीनुल मतीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बादे तौहीद के मतवालों, शमई रिसालत के परवानों, रसूल पाक की इस पाक और पवित्र महफिल में हाजिर आए सुन्नी मुसलमानों, हज़रात खुतबा मस्तूना के बाद हमने जो कुरान पाक की आयत मुक़द्दसा की तिलावत का शरफ हासिल किया है। कुरान पाक जो मजहब इस्लाम की वो धार्मिक पुस्तक है और जिस किताब की शान ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जितनी भी किताबों को नाजिल फरमाया, सारी किताबों में सबसे महान, सबसे श्रेष्ठ और सबसे अजीम किताब कुरान पाक है। तो उस कुरान की आयत मुक़द्दसा हमने पढ़ी है, उसके ट्रांसलेशन को, उसके अर्थ को, उसके तर्जमे को बताने से कबल मैं कंपलसरी और अनिवार्य समझता हूँ, जरूरी और मुनासिब समझता हूँ कि आइए हम तमाम हजरात मिलकर सबसे पहले बारगाही रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में जी लगाकर बुलंद आवाज से दुरूद पाक पढ़ लें। पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीअना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम सल्लु अलैहि सलातो सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आप हजरात बड़ी कोताही से काम ले रहे हैं, बहुत आहिस्ता आहिस्ता जो है आपकी जबान से आवाज निकल रही है। आप गौसे पाक की महफिल में हाजिर है, गौसे पाक आपको देख रहे हैं, आपकी निगाहें उनको नहीं देख रही है लेकिन वो आपको देख रहे हैं।
اور شاعر لکھتے ہیں کہ بہت سنجیدگی بھی چوس لیتی ہے لوہ دل کا، بہت سنجیدگی بھی چوس لیتی ہے لوہ دل کا، ارے اسی خاطر تو ہم زندہ دلی سے پیار کرتے ہیں۔ تو آپ لوگ زندہ دلی کا ثبوت دیں۔ اس لیے کہ شاعر لکھتے ہیں کہ یہ رشتہ محبت کچھ اس طرح نبھے گا، یہ رشتہ محبت کچھ اس طرح نبھے گا، ارے کچھ تم قدم بڑھاؤ کچھ ہم قدم بڑھائیں۔ تو آپ حضرات بلند آواز سے جب پڑھیں گے تو یقیناً آپ حضرات کی آواز کو سن کر کے بولنے والا چاہے خطیب ہو چاہے نعت پڑھنے والا شاعر ہو، آپ کی آواز پہ جو ہے سن کر کے اس کے اندر بھی حوصلہ اور جذبہ پیدا ہوگا کہ ہاں سامعین میری بات کو سن رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں۔ نہیں تو ہمیں لگ رہا ہے کہ جیسے آپ لوگ علماء سے ناراض ہے کیا؟ اتنی وقت اکثر یہی دیکھا جاتا ہے کہ اکثر لوگ علماء کرام سے جو ہے کہ ناراض رہا کر رہے ہیں، اس لیے کہ ایک روز کی بات ہے اور آپ نے ہو سکتا ہے کہ اس کو سنا بھی ہوگا کہ ایک جو ہے مدرسے کے پروندک، مدرسے کے مینیجر، آج عجیب حال ہے قوم مسلم کا، جن کو مالک بنا دیا جا رہا ہے نا، اکثر دیکھا جاتا ہے کہ علماء کرام کو اپنے امام کو غلام سمجھتا ہے، لوگ غلام سمجھ کر کے اس سے کام لیتے ہیں۔ وہی امام صاحب کو مینیجر صاحب نے اپنے دروازے پہ بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ امام صاحب ایک کام کیجئے، میرا بیٹا کل جو ہے یہاں سے بیرون ممالک میں دوسرے کنٹری میں جا رہا ہے کمانے کے لیے، اور میں شیرنی لایا ہوں، اور آپ میرے بیٹے کے لیے دعا کر دیں کہ میرا بیٹا یہاں سے جا رہا ہے تو وہاں جا کر کے خوب کمائے۔ غور کیجئے گا، اس جو ہے پروندک اور اس مینیجر صاحب کی بات کو اور امام کی بات کو بھی آپ ذہن و دماغ میں جو ہے بسا کر کے رکھیے۔ جب اتنا کہا مینیجر صاحب نے کہ آپ اس طرح دعا کر دیں کہ میرا بیٹا جائے وہاں خوب کمائے، خوب زیادہ سے زیادہ روپیہ کمائے، اور کیجئے گا امام صاحب نے کہا ٹھیک ہے، دعا کرنے لگے۔ کرتے کرتے جو ہے آپ نے لاسٹ میں یہ کہہ دیا کہ مولا تعالیٰ یہ جو ہمارے مینیجر صاحب کا بیٹا باہر جا رہا ہے کمانے کے لیے، یہ وہاں جا کر کے اتنا ہی کمائے جتنا میں کماتا ہوں۔ اور جب اتنی بات مینیجر صاحب سنے آگ پگولا ہو گئے، مارے غصے کے بولنے لگے، مولانا صاحب میں نے آپ کو یہی دعا کرنے کے لیے بلایا تھا، آپ کی تنخواہ 6,000 7,000 8,000 اور میرا بیٹا جائے گا وہاں 7,000 پہ 8,000 پہ وہاں کمائے گا۔ امام صاحب پلٹ کر کے جواب دیتے ہیں یہ نوجوان سن لے، آج جس طریقے سے جو ہے تیرا پیٹ جو ہے 20,000 25,000 پانے کے باوجود بھی جو ہے نہیں بھر رہا ہے، لیکن یہ تیرا امام ہے، تیرا غلام نہیں ہے، یہ تو اس کو نماز بھی پڑھاتا ہے، مرتے ہو تو جنازہ بھی پڑھاتا ہے، یہاں تک کہ تیرے گھر پہ فاتحہ بھی کرتا ہے، تیری بیٹی کا نکاح بھی پڑھاتا ہے، ہر چیز میں جو ہے یہ کام دے رہا ہے، اور اس کو تنخواہ دیتے ہو 7,000، تنخواہ دیتے ہو 8,000، اور اس پر بھی 5 وقت کی نماز میں اگر ایک وقت کہیں چلا گیا اس کو بھی تو دقت ہے، وہ بھی بیمار پڑ سکتا ہے، اس کو بھی تو حاجت ہے، اس کے بھی تو رشتہ دار ہے، اس کے بھی جو ہے اقربا ہے، اس کے بھی ماننے جاننے والے لوگ تو ہیں، اگر چلا گیا تو دیکھو نا کچھ مقتدی تو ایسے ہیں کہ وہ جو ہے اتنا آگ بگولا ہو جاتے ہیں کہ آ کر کے کہیں گے کل ہی ان کا حساب ہو جانا چاہیے۔ تو غور کرو ملت کے نوجوانوں، آج دنیا میں اگر کوئی جو ہے سب سے سستا اگر کوئی ہے تو یہ مولوی ہے، سب سے جو ہے کہ سستا جو ہے آپ کو اگر کوئی مل رہا ہے تو یہ علماء مل رہے ہیں۔ نہیں پیارے، علماء کی قدر کرو، اور علماء کو جو ہے اپنا امام مان جب لوگے، دل سے جو ہے ان کو جو اپنا امام مان لوگے تو یقیناً جو ہے اس کی تنخواہ پہ بھی نظر رکھو گے، اس کے گھر والوں پہ بھی نظر رکھو گے، اس کی آل و اولاد پہ بھی نظر رکھو گے، اس کی بھی اولادیں ہیں، اس کی حاجت کیسے پوری ہوگی؟ ہمارے گھر پہ 30,000 آ رہا ہے تو ٹائم سے جو ہے ہمارا کھانا تیار نہیں ہو پا رہا ہے، لیکن یہ 8,000 میں کیا کر لے گا؟ تو پیارے بھائی اس لیے کہہ دیا، اس لیے کہ آج علماء کے خستہ حال کو دیکھ کر کے جو ہے میں یہ کہنے پہ مجبور ہوں، اس لیے میں نے یہ کہہ دیا آپ حضرات اپنے جو ہے علماء کا خیال رکھیں، اپنے امام کا خیال رکھیں، اس کے گھر کا بھی خیال رکھیں کہ اس کے گھر کا چولہا چل رہا ہے کہ نہیں، ٹائم سے اس کو تنخواہ دے دیا کریں، اس کی عزت کریں، اس لیے کہ پورے گاؤں کا ملا کر کے ایک امام ہوتا ہے۔ تو حضرات اب جو ہے اس سے آگے اب ان چیزوں پہ
मैं गुफ्तगू नहीं करूंगा, आइए हम से मौजू पे आते हैं। तो मैंने आपसे कहा था कि आप हजरात जो है बुलंद आवाज से दरूद पाक पढ़ें, इसलिए मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि सबसे बड़ा माइजर, सबसे बड़ा वकील, सबसे बड़ा कंजूस वो इंसान हुआ करता है कि जिसके सामने मेरा नाम लिया जाए और वो दरूद ना पढ़े, बुलंद आवाज से ना पढ़े। तो आप नबी की महफिल में हैं और यहाँ पे जो है हजरत गौसे पाक का तज़किरा हो रहा है, गौसे पाक का जिक्र हो रहा है, गौसे पाक भी हाजिर है, मेरे नबी भी हाजिर है। आपका इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह का नेक बंदा जब मुझसे दरूद पढ़ता है तो मैं पढ़ने वाले को जो है पहचानता भी हूँ और उसकी आवाज को मैं सुनता भी हूँ। तो बुलंद आवाज से दरूद पाक पूरा मजमा दाएं से लेकर के बाएं तक जो है बुलंद आवाज से बड़ी बड़ी अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातो व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरात आइए अपनी तकरीर का आगाज नबी की नाज से करते हैं। चंद बंद आप हजरात के पाकीज़ा समातों के हवाले कर रहा हूँ। अशआर अगर अच्छे लगेंगे तो आप हजरात सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते रहेंगे, इसलिए कि ये वर्ड ऐसा है, ये ऐसा है, आप पढ़ोगे आपके नामे आमाल में नेकियां लिखी जाएंगी। नात पढ़ने के लिए तो हमारे मुहिब गरामी शायर हिंदुस्तान हजरत अल्लामा मौलाना शमशाद साहब किबला तशरीफ फरमाही हैं, इनको तो आप पहचानते ही हैं। तो मैं नात पढ़ने के लिए नहीं आया हूँ, आपसे खिताब करने के लिए आया हूँ, लेकिन जो है मेरा मामूल है और नबी के इश्क में सरसार होकर के दो तीन अशार जो है आप हजरात के पाकीज़ा समातों के हवाले कर रहा हूँ। जितने लोग जो है सुनना चाहते हैं अपने हाथ को उठाएं और बुलंद आवाज से कहें या रसूलल्लाह। हाथ को सब लोग उठाइए और बुलंद आवाज से कहें या रसूलल्लाह, या गौसल मदद, या गौसल मदद, या गौसल मदद। नबी की नात आप हजरात के पाकीज़ा समातों के हवाले। तेरे करम का तेरी अता का अरे नक्शा ही कुछ ऐसा है, तेरे करम का तेरी अता नक्शा ही कुछ ऐसा है कि तेरे करम का तेरी अता का अरे नक्शा ही कुछ ऐसा है और सबके दामन अरे भर जाते हैं, सदका ही कुछ ऐसा है, सबके दामन भर जाते हैं, सदका ही कुछ ऐसा है। और ये भी शेर आप हजरात के पाकीज़ा समातों के हवाले कि आंखें मले जिब्रो रील कदम से और अर्श बनाए बढ़ कर ले, आंखें मले जिब्रो रील कदम से अर्श बनाए बढ़ कर ले, कि आंखें मले जिब्रो रील कदम
دیکھے کہ ایمان ارے کیوں نہ لائے جلوہ ہی خدا کو یک جا کر دو کون نہ پاؤ گے پھر بھی سارے جہاں کو یک جا کر دو کون نہ پاؤ گے پھر بھی۔ حضرات یہ شعر میدان کربلا کی طرف اشارہ ہے۔ نوجوان آج محرم الحرام بڑی جوش و خروش سے مناتا ہے، یہاں تک کہ دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ آج انسان جو ہے ڈی جے میں باجے میں اتنا روپیہ خرچ کر دیتا ہے جس کی کوئی مثال نہیں۔ لیکن آؤ پیارے، میدان کربلا سے ہم کو سبق کیا ملا ہے، میدان کربلا سے ہم کو درس کیا ملا ہے؟ شاعر لکھتے ہیں سنیے اور مچل جائیے۔ یقیناً مجمع کے اندر حسینی ہوں گے تو اس شعر پہ خاموش نہیں رہیں گے، ضرور مجمع کے اندر سے جو ہے نعرہ لگنا چاہیے۔ تو شاعر لکھتے ہیں اس سارے جہاں کو یک جا کر دو کون نہ پاؤ گے پھر بھی سارے جہاں کو یک جا کر دو کون نہ پاؤ گے پھر بھی اس سارے جہاں کو یک جا کر دو ارے کون نہ پاؤ گے پھر بھی۔ ارے کربل میں شبیر کا لوگوں ارے سجدہ ہی کچھ ایسا ہے۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، غوث العظم کانفرنس، غوث العظم کانفرنس، علماء اہل سنت، نعرے تکبیر۔ کربل میں شبیر کا لوگوں اے سجدہ ہی کچھ ایسا ہے، اور سب کے دامن بھر جاتے ہیں، صدقہ ہی کچھ ایسا ہے۔ درود پاک پڑھی، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد وآلہ وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ہمیں بھی اب سہارا دو خدا را یا رسول اللہ، ہمیں بھی اب سہارا دو خدا را یا رسول اللہ۔ بڑے ہیں ملک میں ہم بے سہارا یا رسول اللہ، بڑے ہیں ملک میں ہم بے سہارا یا رسول اللہ۔ اور پھنسی ہے کشتی امت بڑی طوفان میں آقا، پھنسی ہے کشتی امت بڑی طوفان میں آقا، لگا دو ہم سب کی کشتی کا کنارہ یا رسول اللہ۔ پورا مجمع بولے ہم سب کی کشتی کا یا رسول اللہ کنارہ یا رسول اللہ۔ اور قمر کو دو کیے، قمر کا معنی جانتے ہیں نا، قمر کا معنی جانتے ہیں نا، آپ لوگ بتائیں قمر معنی جانتے ہیں نا۔ قمر کو دو کیے، خورشید کو واپس کیے آقا۔ قمر کا معنی ہوتا ہے چاند اور خورشید کا معنی ہوتا ہے سورج، یاد کر دیجیے آپ لوگ۔ میرے نبی کا پاور وہ پاور ہے، میرے نبی کی شکتی وہ شکتی ہے کہ میرے نبی نے اپنی انگلی کے اشارے سے چاند کو دو پارٹ میں ڈیوائیڈ کیا تھا، دو ٹکڑوں میں بانٹ دیا تھا، اور آپ نے ڈوبے ہوئے سورج کو واپس پلٹا دیا تھا۔ تو شاعر لکھتے ہیں کہ قمر کو دو کیے، خورشید کو واپس کیے آقا، کیا جب اپنی انگلی سے اشارہ یا رسول اللہ۔ بولیے، بولیں گے تبھی آگے ہم بولیں گے، نہیں تو بیٹھ جائیں گے۔ کیا جب اپنی انگلی سے اشارہ یا رسول اللہ، پورا مطلب
یا جب اپنی انگلی سے اشارہ یا رسول اللہ، سہارا دو خدا را یا رسول اللہ، پڑے ہیں ملک میں ہم بے سہارا یا رسول اللہ، پھنسی ہے کشتی امت بڑے طوفان میں آقا، لگا دو ہم سب کی کشتی کا کنارا یا رسول اللہ۔ اور تمہارا چاہنے والا یہ امجدی عرض کرتا ہے، تمہارا چاہنے والا یہ امجدی عرض کرتا ہے، بلا لو ہم سب کو طیبہ خدا را یا رسول اللہ، بلا لو ہم سب کو طیبہ خدا را یا رسول اللہ۔ اور ایک شاعر لکھتے ہیں نبی کی شان میں کہ ہردے میں مصطفیٰ کا یدی پیار نہیں ہے، ہردے میں مصطفیٰ کا یدی پیار نہیں ہے، وہ سورگ میں جائے کوئی آدھار نہیں ہے، وہ سورگ میں جائے کوئی آدھار